जन्नत के पत्ते। अस्सलाम वालेकुम। मैं हया सुलेमान। दर्ज अज़ मेजर असलम, वही भारी नरम गरम सा खूबसूरत लहजा। वालेकुम सलाम। वो फ़ोन हाथ में पकड़कर कान के साथ रखे सामने स्क्रीन को देख रही थी, जिसके पार आते झुलसे चेहरे वाला अफसर फ़ोन थामे बैठा था। क्या वही मेजर अहमद था? मैं उम्मीद करता हूँ हमने आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दी। जी, इसको घुटन महसूस होने लगी थी। मेरे सामने मौजूद लैपटॉप पे तमाम सिस्टम खुला हुआ है। मुझे एक क्लिक करना है और आपकी वीडियो सफ़ाई हस्ती से यूं मिट जाएगी जैसे थी ही नहीं। दीवार के पार उस धुंधले मंजर में बैठे उस ऑफिसर के सामने भी एक लैपटॉप खुला पड़ा था। तो वही मेजर अहमद था। तो वो सामने क्यों नहीं आता? और शहर के एक एक बंदे से मैं वो वीडियो निकलवा चुका हूँ। बोली हया। मैं क्लिक करूँ और वो रिपोर्ट समझे वो हो गई। उसे लगा वो मुस्कुराया था। तो आपने कहा था यहाँ आकर रिपोर्ट करने का। गलत कहा था, एक्सक्यूज़ बनाया था। बाज़ औक़ात बहाने बनाने पड़ते हैं तब जब मज़ीद सब्र नहीं होता। समझी? फ़ोन को जकड़ा उसका हाथ सीने में शराबूर हो चुका था। ये शख्स इतनी अजीब बातें क्यों कर रहा था? आप क्लिक कर दें, वो मुश्किल कह पाई। वो शख्स झुका, शायद बटन दबाने, और फिर वापस पीछे होकर बैठा। कर दिया। ओह थैंक यू मेजर अहमद। उसका गला सूखने लगा था। एक बात पूछूं? जी। क्या ये वीडियो जाली थी? नहीं थी तो असली। तो आप इतनी डर क्यों रही थी? जाहिर है ये हमारी फैमिली वीडियो थी और शादियों पे डांसेस की वीडियो हम नहीं बनवाते। क्यों? वो पैर दर पैर सवाल कर रहा था। क्या मतलब क्यों? शादियों की वीडियो सर्कुलेट होती हैं हर जगह। क्या अच्छा लगता है हमारे डांस की वीडियो पराए लोग देखें? मगर पराए लोग तो लाइव तो देख सकते हैं। ग़ालिबन इस वीडियो में मुझे वेटर, मूवी मेकर और डीजे नज़र आ रहे थे। वो भी तो पराए मर्द है ना। मैं समझ नहीं पाया कि आप इस तरह रक्स करने को सही समझती हैं, तो वीडियो के बाहर निकलने से परेशान क्यों थी? चाहे मूवी मेकर, वेटर, डीजे या नेट पे मौजूद मर्द, बात तो एक ही है। और आप अगर इसको गलत समझती हैं तो आपने ये किया ही क्यों? मैं आपके सामने जवाबदेह नहीं हूँ, वो दुरुस्ती से बोली तो चंद लम्हों की खामोशी छा गई। ठीक कहा आपने। उसने एक गहरी सांस ली। एक बात पूछूं? पूछिए। अब कि उसकी आवाज़ में अजनबियत दर आई थी। कभी कोई आपके लिए जन्नत के पत्ते तोड़ कर लाया है? हम दुनिया वालों ने जन्नतें कहाँ देखी हैं मेजर अहमद? उसके चेहरे पे तलखी रकम थी। तभी तो हम दुनिया वाले जानते नहीं कि जन्नत के पत्ते कैसे दिखते हैं। कभी कोई आपको ला दे तो थाम लीजिएगा, वो आपको रुस्वा नहीं होने देंगे। उसके चेहरे की तलखी सुकूत में ढलती गई। वो ठहर सी गई। धुंधली दीवार अभी तक उसके सामने थी। कौन था उसके पार? आप सुन रही हैं? जी जी, वो चौंक कर संभली थी। मैं चलती हूँ। वो रिसीवर कान से हटाने ही लगी थी कि वो कह उठा, एक मिनट, एक आखिरी सवाल करना है मुझे। वो उठते उठते वापस बैठ गई। जी पूछिए। आप मुझसे शादी करेंगी? उसे ज़ोर का झटका लगा था। वो गंग सी फटी फटी निगाहों से धुंधली दीवार को देखने लगी। बताइए मिस हया। उसके लब भींच गए। हैरत और शौक पे ओसा गालिब आ गया। मिस हया नहीं, मिसेज हया। चबा चबा कर एक एक लफ्ज़ बोलती वो पर्स थाम कर उठी। फ़ोन का रिसीवर अभी तक पकड़े रखा था। क्या मतलब? वो वजह चौंका था। अफसोस कि मेरे बारे में इतनी मालूमात रखने के बावजूद आप मेरे बचपन के निकाह के बारे में लाइल्म हैं। वो निकाह
جو میرے کزن جہاں سکندر سے میرا بچپن میں ہی پڑھا دیا گیا تھا۔ میں شادی شدہ ہوں اور میرا شوہر ترکی میں رہتا ہے۔ اوہ، آپ کی وہ رشتہ دار فیملی جو کبھی پاکستان نہیں آئی۔ جانتا ہوں، آپ کی پھوپھو کا خاندان جو ذلت اور شرمندگی کے مارے اب شاید کبھی ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ آخر کارنامہ بھی تو بہت شرمناک انجام دیا تھا۔ ان کا انتظار کر رہی تھی آپ؟ ارے بچپن کا نکاح تو کورٹ کی ایک ہی پیشی میں ختم ہو جاتا ہے۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ میجر احمد، وہ چلائی تھی۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی یہ بات کرنے کی؟ ارے بھاڑ میں جائیں آپ اور آپ کی یہ ویڈیو۔ آپ بھلے اسے ٹی وی پر چلوا دیں، مجھے پرواہ نہیں۔ میرا ایک کام کرنے کی اتنی بڑی قیمت وصول کرنا چاہتے ہیں آپ؟ رہا جہاں سکندر، تو وہ میرا شوہر ہے اور مجھے اس سے بہت محبت ہے۔ اس کے علاوہ میری زندگی میں کوئی نہیں آ سکتا، سمجھے آپ؟ ریسیور واپس پلٹنے سے قبل اس نے دوسری جانب سے اس کا سوگواریت بھرا کہکا سنا تھا۔ پیر پٹک کر وہ دیوار کی جانب بڑھی۔ اسی پل دروازہ کھول کر ایک سپاہی اندر داخل ہوا جو اسے اندر بٹھا کر گیا تھا، گویا اسے فوراً اشارہ کر دیا گیا تھا۔ ملاقات ختم ہو چکی تھی اور حیا کے لیے وہ بے حد تلخ ثابت ہوئی تھی۔ گاڑی آپ کا انتظار کر رہی ہے میم، آئیے۔ وہ راستہ چھوڑ کر ایک طرف ہو گیا۔ حیا نے گردن موڑ کر دیکھا۔ دھند کے اس پار وہ آدھے سیاہ چہرے والا شخص میز پہ جھکا کچھ کر رہا تھا، شاید کچھ لکھ رہا تھا۔ اسے لگا اس نے اس کی میز پہ کسی سرخ شے کی جھلک دیکھی ہے، شاید سرخ گلابوں کے گلدستے کی، یا شاید یہ اس کا وہم تھا۔ جس لمحے وہ اس پرانی مرسڈیز کی پچھلی نشست پر بیٹھی تو کھلے دروازے سے اسے سپاہی نے جھک کر ایک سرخ گلابوں کا بوکے اسے تھمایا، گو کہ اس کے ساتھ کوئی خط نہ تھا اور پھول ان سفید گلابوں سے قطعاً مختلف تھے۔ پھر بھی اسے یقین ہو گیا کہ وہ گمنام خطوط بھیجنے والا میجر احمد ہی تھا اور وہ اسے بہت پہلے سے جانتا تھا۔ یہ جا کر اپنے میجر احمد کے منہ پہ مار دو۔ اس نے بوکے واپس سپاہی کے بازوؤں میں پھینکا اور دروازہ کھٹاک سے بند کیا۔ مرسڈیز زن سے آگے بڑھ گئی۔ حیا، حیا! شام میں ارم بھاگتی ہوئی آئی۔ خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ وہ ویڈیو اس ویب سائٹ سے ریموو ہو گئی ہے۔ اس نے فرتے جذبات سے تقریباً بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے حیا کو جھنجھوڑ ہی دیا تھا۔ مگر کیسے ہوا یہ سب؟ اس ویب سائٹ والے کو خوف خدا آ گیا ہوگا مجھ پر، کیا پتہ۔ وہ لاپرواہی سے انجان بن گئی۔ شاید، مگر اچھا ہی ہوا۔ اوہ ہاں، تمہاری ترکی کی فلائٹ کب ہے؟ پتہ نہیں، پہلے پاسپورٹ تو ملے، پھر ہی ویزا ملے گا۔ اس کو ارم کی موجودگی سے کوفت ہونے لگی تھی، کچھ اس کے تاثرات سے ہی ظاہر تھا۔ ارم جلد ہی اٹھ کر چلی گئی۔ وہ پھر سے اپنی سوچوں میں الجھ گئی۔ میجر احمد، اس کا آدھا جلسہ چہرہ، سامنے نہ آنا، پردے کے پیچھے سے بات کرنا، اور وہ اس کی عجیب فلسفانہ باتیں، جنت وغیرہ کا تذکرہ، باز پرس کرنا، اور پھر شادی کا سوال۔ او خدایا، کیسا عجیب آدمی تھا وہ! اور اس کی ایک بات جس کے بارے میں وہ اس وقت شدید عالم طیش میں ہونے کے باعث سوال نہیں کر سکتی تھی، آپ کی پھوپھو کا خاندان جو ذلت اور شرمندگی کے مارے اب شاید کبھی ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ آخر کارنامہ بھی تو بہت شرمناک سر انجام دیا تھا نا۔ کیوں کہی تھی اس نے یہ بات؟ کیسی ذلت و شرمندگی، کیسا شرمناک کارنامہ! پھوپھو کا خاندان واقعتاً پلٹ کر واپس نہیں آیا تھا تو کیا اس کی وجہ ان کے اپنے ملک اور خاندان سے بیزاری نہیں تھی جیسا کہ وہ قیاس کرتی تھی، بلکہ کوئی اور تھی، کوئی ذلت آمیز کام جو انہوں نے سر انجام دیا تھا؟ اور انہوں نے، کس نے؟ پھوپھو، ان کے شوہر، یا جہاں سکندر نے؟ کیا بدھی تھی بھلا!
مگر میجر احمد سے وہ استفسار کر نہیں سکتی تھی، نہ ہی اس کا دوبارہ کوئی فون آیا تھا۔ پھر اور وہ خطوط، وہ گلدستہ، وہ بھی اسی نے بھیجے تھے۔ اسے اس کے سبانچی جانے کا کیسے علم ہوا؟ یقیناً وہ اس کی کال ٹیپ کر رہا تھا جب زارا کو اس نے بتایا تھا، اور وہ اس وقت یقیناً اس کے گھر کے باہر ہی ہوگا۔ مگر وہ گلدستہ تو کچن کی ٹیبل پہ رکھا تھا، تو کیا وہ ان کے گھر میں بھی داخل ہو سکتا تھا؟ اور اس کے کمرے میں بھی؟